एक दिन बाहर निकला हूँ मेन रोड पे, रक्शे के लिए खड़ा था। मैंने रक्शे को हाथ दिया, रक्शा नहीं खड़ा हुआ। दो स्टूडेंट जा रहे थे, जवान लड़के। तो उसने कहा, ओए ओए अली एजाज। मैं सुन रहा हूँ, वो कहता हो रक्शे नू हाथ देता सोच खलोता नहीं, चल इनू रक्शा लिया दईए। दूसरा कहता छड्ड परे, एक्टरां दा अखीर बड़ा बुरा होंदा है, बहुत बुरा होंदा है, ये ठीक है आपे लब लेगा। आप यकीन कीजिए कि मैं दीवार की तरह मुंह करके मैं रोता रहा। ये पता होता कि मेरे साथ 30 साल कोल्लू खींच के ये होना है, तो शायद मैं आज से कुछ साल पहले मैं नन्हे वाला काम कर जाता ताकि मेरी अजियत खत्म हो जाती। ये कहानी है दो दोस्तों अली एजाज और नन्हा की, जिन्होंने गजब का अरूज देखा और फिर ज़वाल भी ऐसा देखा कि अपने लिए मौत की दुआएं करने लगे। न घर में दाखिल होने दिया जाता, न खाने को खाना दिया जाता। नन्हा तो अपना ज़वाल बर्दाश्त न कर सका। उसने तो रात के किसी पहर अपनी कनपट्टी पे रख के बंदूक चलाई और हमेशा के लिए अब्दी नींद सो गया, जिसका सारा इल्जाम नाजरी के सर पर डाल दिया गया। मगर अली एजाज आखिरी दम तक हालात से लड़ते रहे। जिंदगी भर लोगों को हंसाने वाले अली एजाज का इंजाम बड़ा गमनाक और अफसोसनाक हुआ था। कई साल तक फालिज के मरीज रहे। नाफरमान औलाद, संगदिल बीवी, मफाद परस्त दोस्त, बिकाऊ फिल्म बीन, तन्हाई, नाकदरी और माली मसाइल का शिकार रहे। वो हालात के हाथों इस कदर परेशान थे कि धाड़े मार मार कर रोते थे और पंजाबी के इस मुहावरे को अक्सर दोहराते थे, पैसे मुक गए थे सब रुस गए। जब अली एजाज पर अरूज था तो मुमताज और अंजुमन जैसी हीरोइनें उनकी चापलूसी करती थीं, उनके आगे पीछे चलती थीं, उनकी फिल्मों में काम करना अपनी खुशबख्ती समझती थीं। मगर जब उन पर बुरा वक्त आया तो ये दोनों अदाकारें अपने अपने बिलों में छुप गईं और उनका कोई परेशान हाल न बना। ये दोनों अदाकारें तो उनकी फिल्मी रफीके सफर थीं, मगर अफसोस हम सफर को रस्तों में ही मरने के लिए छोड़ दिया। तो चलिए आपको अली एजाज की मुकम्मल अरूज ज़वाल की कहानी सुनाते हैं। वीडियो को अभी से लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसा बहुत ही कम होता है कि कोई फनकार रेडियो, टीवी, थिएटर और फिल्म में यकसां तौर पर कामयाब रहा हो। ऐसे अजूबा रोजगार फनकारों में एक बहुत बड़ा नाम अली एजाज का था, जिन्होंने इन 4 शोबों में अपनी कारकर्दगी की धाक बिठा दी। अली एजाज ने अपने फिल्मी सफर का आगाज रेडियो पाकिस्तान लाहौर के एक प्रोग्राम निदाए हक से किया था, जिससे मारूफ अदीब हमीद का लिखा हुआ पहला मकालमा जो उन्होंने माइक के सामने अदा किया था वो ये था, पहाड़ों की उस नीलगूं दीवार के पीछे है मेरा वतन, जहां उफुक की सुर्खियां तारीकियों में ढल रही। रेडियो के बाद उन्होंने थिएटर में काम किया। वो एक स्टेज ड्रामा कागज के फूल में काम कर रहे थे कि टीवी के चंद हिदायतकारों की नजर में आ गए। टेलीविजन पर उनके एक ड्रामे लाखों में 3 में उनकी कारकर्दगी देखकर हिदायतकार शबाब किरानवी ने उनको रफीक खावर अल मरूफ नन्हा के जरिए मुलाकात का पैगाम भेजा और उनको फिल्मों में काम करने की पेशकश की, जिसको उन्होंने कबूल कर लिया। उस वक्त कोई नहीं जानता था कि मुनव्वर ज़रीफ के बचपन का दोस्त ज़ाती हैसियत में एक शानदार अदाकार के तौर पर अपना नाम पैदा करेगा और उस पैगाम को पहुंचाने वाला अदाकार नन्हा ही वो अदाकार होगा जिसके साथ उसकी जोड़ी बनेगी और वो दोनों मकबूलियत की बुलंदियों को छू लेंगे। किस्मत उनके लिए एक एक करके ये सारे दरवाजे खोल रही थी। अली एजाज की जिंदगी में 60 की दिहाई बहुत अहम थी। वो नौजवान थे, ख्वाब देखते थे। वो खुद को किसी मेज कुर्सी पर बैठकर फैलों में जाया करने की बजाय जिंदगी की शतरंज पर अपनी मर्जी की चाल चलना चाहते थे, जिसमें वो कामयाब भी हुए। अली एजाज ने 1967 में अपने फिल्मी करियर की पहली फिल्म इंसानियत में अदाकारी की। उस फिल्म में पाकिस्तान के तमाम नुमाया किरदार काम कर रहे थे,
جس میں زیبا، وحید مراد، سلطان راہی، سلمہ ممتاز، فردوس، طارق عزیز، ننھا اور دیگر اداکار شامل تھے۔ فلم انسانیت ایک کامیاب ڈرامائی، رومانٹک اور نغماتی فلم تھی جو ایک بھارتی فلم دل ایک مندر کا چربا تھی۔ مزاح یہ حصہ پرانی سپر ہٹ فلم دلہ بھٹی سے کاپی کیا گیا تھا۔ اس میں علی جاز پٹیالوی لہجے میں بولنے والے ایک خیرو پھل فروش کے کردار میں تھے، جس کا تکیہ کلام ٹھوک بجا کے بڑا مقبول ہوا۔ ریڈیو، ٹیلی ویژن اور تھیٹر کے تجربے نے انہیں ایک منجھا ہوا اداکار بنا دیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ کسی ایک بھی سین میں انہوں نے محسوس نہیں ہونے دیا تھا کہ یہ ان کی پہلی فلم تھی۔ اتفاق دیکھیے، علی جاز کی پہلی فلم، پہلا فلمی سین اور پہلا فلمی گیت ننھا کے ساتھ تھا، جس کے ساتھ شاید ان کا جنم جنم کا ساتھ تھا۔ ان دونوں کی ریکارڈ 80 سے زائد فلمیں ریلیز ہوئی تھیں اور عروج و زوال کا دور بھی ایک ساتھ تھا۔ دونوں ہی بینک میں کام کرتے تھے اور اداکاری کا شوق رکھتے تھے، اور دونوں ہی کو شباب کرانوی نے کام کرنے کا موقع دیا۔ علی جاز کو بریک تھرو کے لیے خاصی جدوجہد کرنا پڑی۔ 1979 تک وہ 150 کے قریب فلموں میں مزاحیہ اداکاری کے علاوہ ویلن اور ملے جلے کردار ادا کرتے تھے۔ خواجہ اینڈ سن، شیدہ ٹلی وغیرہ ان کے بڑے مشہور ٹی وی ڈرامے تھے۔ اس دور میں علی جاز کا ٹی وی پر ایک ڈرامہ دبئی چلو بہت مشہور ہوا۔ اس ڈرامے سے متاثر ہو کر ہدایت کار حیدر چودھری نے اسی نام کی فلم بنائی، جس میں علی جاز کو وہی کردار دیا تھا جو انہوں نے ٹی وی ڈرامے میں کیا تھا۔ علی جاز نے اتنی نیچرل اداکاری کی تھی کہ وہ ان کی زندگی کا ایک یادگار رول بن گیا تھا۔ یہی وہ فلم تھی جہاں سے ان کا اصلی کیریئر شروع ہوتا ہے۔ اس فلم کی مقبولیت نے علی جاز کی شہرت کو 4 چاند لگا دیے تھے۔ شروع میں کوئی بھی فلمی ہیروئن ان کے ساتھ کام کرنے کو تیار نہیں تھی، لیکن ممتاز نے حامی بھر لی تھی، جس کی علی جاز کے ساتھ سب سے زیادہ یعنی 30 کے قریب فلمیں تھیں۔ علی جاز کی بطور ہیرو فلم سہرات جوائی بھی ایک بڑی اعلیٰ پائے کی فلم تھی، جس میں ان کی ہیروئن ممتاز ہی تھی۔ اس کے بعد 1981 میں بنائی گئی فلم سالہ صاحب کی زبردست کامیابی نے علی جاز کو سپر سٹار بنا دیا تھا، اور وہ کامیڈی پنجابی فلموں کی ضرورت بن گئے تھے۔ یہ ایک بہت بڑی نغماتی اور ڈرامائی فلم تھی جو 2 سال تک مسلسل زیر نمائش رہی تھی۔ اس فلم میں انجمن نے پہلی بار علی جاز کی ہیروئن کا رول کیا تھا۔ علی جاز کا قد انجمن سے چھوٹا تھا اور رومانٹک سین فلماتے ہوئے ہدایت کار اور کیمرہ مین کو کئی ایک جتن کرنا پڑتے تھے۔ 1984 میں علی جاز 1.25 درجن فلموں میں ہیرو آئے، لیکن کامیابیوں کا تناسب بہت کم ہو گیا تھا۔ ایک جیسی فارمولا ٹائپ فلموں اور کاسٹ لائن کی وجہ سے لوگ بیزار ہونا شروع ہو گئے تھے۔ 1985 میں بھی علی جاز کی بطور ہیرو 1 درجن فلمیں ریلیز ہوئی تھیں۔ نکاح، چوڑیاں اور دھی رانی 1985 کی کامیاب فلمیں تھیں، لیکن علی جاز کی مارکیٹ ویلیو ختم ہو گئی تھی اور فلم بین یکسانیت سے اگتا گئے تھے۔ ایک اور بڑی وجہ زمانی جملے بھی تھے اور ننھا کو ہیرو کے طور پر قبول کرنا بھی مشکل تھا۔ 1986 میں علی جاز کی صرف 6 فلمیں منظر عام پر آئیں، جن کی مارکیٹنگ تک کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ یہی سال علی جاز کی فلموں کے تسلسل کا آخری سال تھا اور اگلے کئی سال تک ان کی کوئی فلم بھی ریلیز نہیں ہوئی۔ بطور ہیرو ان کی آخری فلم پسوڑی بادشاہ تھی۔ اس کے بعد مختلف کرداروں میں وہ نظر آتے رہے۔ 2007 میں وہ آخری فلم محبتاں سچیاں میں نظر آئے۔ علی جاز ایک شادی شدہ آدمی تھے اور ان کے 2 بیٹے تھے، جنہیں انہوں نے بیرون ملک سے اعلیٰ تعلیم دلوائی۔ انہوں نے بہت کمایا، اپنا گھر بنایا، 2 گاڑیاں لیں، بڑے بیٹے کی شادی کی، لیکن قسمت اور وقت نے پلٹا کھایا۔ علی جاز جن بچوں کی خاطر اپنی جوانی کھوتے رہے، انہی بچوں نے علی جاز کے بڑھاپے کو رون دیا۔ وہ نافرمان بیوی اور دونوں نالائق بیٹوں کی کم ظرفی پر دھاڑے مار مار کر روتے تھے۔ ان کے گھر والوں نے انہیں 2 وقت کی روٹی دینے سے بھی انکار کر دیا۔ آخر کار انہیں دل کا دورہ پڑا اور پھر انہیں 4 دن ہاسپٹل میں رکھا گیا، لیکن وہ بچ نہ پائے۔ سچ تو یہ ہے کہ علی جاز اپنے اندر بہت پہلے ہی مر چکے تھے۔ یہ ایک جسم تھا جو دنیا داری نہیں۔ علی جاز تو آخری دم تک حالات سے لڑتے رہے، مگر ان کے دوست ننھا اپنے برے حالات سے بہت جلد اکتا گئے اور اپنی ہی بندوق سے خود کو ختم کر ڈالا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ اس نے خود کو گولی اپنی ناکام محبت کی وجہ سے نہیں ماری تھی، اس کا اور نازلی کا عشق بہت پہلے ہی مر چکا تھا۔ جب ننھا نے خود کو ختم کیا تو اس کی بیوی سے اس کے 3 بچے بھی تھے۔
اگر نازلی کے عشق میں خود کو ختم کرنا ہوتا تو شادی سے پہلے ہی کر لیتے۔ اصل میں ان کو بھی فلموں میں کام ملنا بند ہو گیا تھا، وہ بہت زیادہ دل برداشتہ ہو گئے تھے، اور اس طرح یہ دونوں دوست زوال کی چکی میں پس کر دنیا سے چل بسے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کرے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔